अस्सलाम वालेकुम। तमाम तारीफ़ें रब इज़्ज़त जलाल के लिए और लाखों दरूद हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन अलैहिस्सलाम के लिए। हक़ टाइम में खुशामदीद, मैं हूँ काशिफ़ रज़ा। नाज़रीन, सानह गुल प्लाज़ा के हवाले से जो हक़ाइक़ अब हमारे सामने आ रहे हैं, उससे एक बात तो वाज़ेह होती है कि सानह गुल प्लाज़ा के पीछे जो शुबा था कि कोई ना कोई वजूहात हो सकती हैं, कोई साजिश हो सकती है, वो अब काफ़ी हद तक कन्फर्म होता जा रहा है। सानह गुल प्लाज़ा के जो एग्ज़िट थे, जो दरवाजे थे, वो बंद क्यों थे, इस हवाले से भी कुछ खबर आई, तहकीकाती रिपोर्ट जो हम आपके सामने रखेंगे। और अब सानह गुल प्लाज़ा के बाद ये ऐलान हो चुका है कि कराची अब किसी किस्म के कोई सानहात को बर्दाश्त नहीं करेगा, इसलिए कराची को वफाक का हिस्सा बनना चाहिए। क्योंकि इस आवाज़ के पीछे इस वक्त ताकत जो बन रही है वो MQM है, लेकिन यही आवाज़ कराची की भी है। ताबिश हाशमी ने यह कहा कि आपने PIA को अगर प्राइवेट कर दिया है तो अब कराची को भी प्राइवेट किया जाए, हम खुद कराची को बेहतर चला लेंगे। इसके अलावा दीगर खबरें भी होंगी, 18वीं तरमीम के हवाले से बात भी करेंगे, और ट्रंप ने जो मुजव्वज़ा पेश किया जिसकी अभी कुछ देर पहले ही तकरीब हुई, उस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट किया, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दे दिया करें। सबसे पहले नाज़रीन, कुछ मुख्तसर सी गुल प्लाज़ा के हवाले से एक रिपोर्ट मैं आपके सामने रखता हूँ। गुल प्लाज़ा के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए DC साउथ का कहना था कि फौरी तौर पर वाक़े को सिर्फ इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट नहीं कहा जा सकता, आग शॉर्ट सर्किट से लगी है या नहीं, इस हवाले से तहकीकात की जा रही हैं। ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई ज़रूर होगी, बड़ा सानहा है, चाहते हैं शफ़ाफ़ तहकीकात करें। इसके अलावा उन्होंने मज़ीद बताया कि दरवाजे बंद क्यों थे, इस हवाले से गवाहों से बयान ले लिया गया है, जबकि दरवाजे बंद किए जाने से मुतालिक मज़ीद तहकीकात भी की जा रही हैं और हम हर पहलू पर तफ्तीश भी कर रहे हैं, किसी पहलू को नज़रअंदाज नहीं किया जा रहा। जावेद नबी खोसो ने मज़ीद कहा कि कौन से दरवाजे बंद थे और कौन से खुले थे, इसकी भी तहकीकात की जा रही है। जिसकी भी गफलत सामने आई उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। आवाम सोशल मीडिया की खबरों पर भरोसा नहीं करें, जैसे जैसे तहकीकात आगे बढ़ेगी हम आपको आगाह भी करते रहेंगे। उन्होंने कहा कि 55 से 60 लाशें मुमकिन तौर पर निकाली जा चुकी, कुछ इंसानी आज़ा के अलावा तमाम के DNA लिए जा सकते हैं, बहुत कम तादाद है जिनके DNA हासिल करने के लिए मुश्किलात पेश आ सकती हैं। जावेद खोसो का कहना था कि जहां सालिम हिस्सा है वहां सर्च हो चुका, जबकि ज़मीन बोस होने वाले हिस्से में सर्चिंग जारी है। मशीनरी को भी इसलिए रो रहे हैं कि रेस्क्यू वर्कर्स को अंदर जाना है। इमारत की हालत बहुत ख़राब है और किसी भी वक्त वो गिर सकती है। इमारत का 40% हिस्सा गिरा हुआ है, उसको छोड़कर बाकी को सर्च कर लिया गया है। DC साउथ का कहना था कि सबसे दरख्वास्त करूंगा कि सोशल मीडिया की अफवाहों पर कान न धरें, मामले की तहकीकात की जा रही है। तकरीबन 80 अफराद की जानें ज़ाया हुई हैं। अब नाज़रीन, जो पॉइंट पर हम बात करना चाहते थे कि आया दरवाजे बंद क्यों थे, इस पे भी जिक्र है उस हवाले से, और तहकीकात भी चल रही हैं कि दरवाजे क्यों बंद थे और किसने दरवाजे बंद किए। और उन्होंने कहा कि हम हर पहलू पर तहकीकात कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि तहकीकात करने वालों को भी ये इल्म है कि इसके पीछे बहुत सी वजूहात पोशीदा हो सकती हैं। अब जब तक ये मुकम्मल तौर पर तहकीकात नहीं होती, तफसील सामने नहीं आती, तो अब हम रहेगा इस हवाले से कि हकीकत क्या थी और क्या नहीं। लेकिन कम से कम बहुत से लोग इस बारे में सोचने पर मजबूर हैं कि दाल में कुछ नहीं बल्कि पूरी की पूरी दाल ही काली है। अब नाज़रीन, मैं आपके सामने मुत्तहिदा की बात कर लेता हूँ। कराची में बहादुराबाद ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि ये शहर ऐसे नहीं था, कितना खून देंगे और कितने हादसात बर्दाश्त करेंगे। ये इस शहर के रहने वालों की नस्ल कुशी हो रही है, ये नस्ल कुशी का मसला है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इंसानों की तसल्लियाँ कोई अहमियत नहीं रखती। MQM बड़ी जमातों में से एक है, हम अपनी ज़िम्मेदारी अच्छी तरह समझते हैं। वफाकी वज़ीर का कहना था कि ये ना देखें कि किस लहजे में कह रहा हूँ, ये देखें कि क्या बात कर रहा हूँ। रियासत से मुतालबा करते हैं कि कराची को वफाक का हिस्सा करार दिया जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि अगर शहर के लिए बात करो तो ये फैशन बन गया है कि कहीं के बल्दिया फैक्ट्री का जवाब दो, आप 18 साल से यहाँ पर हो, आप हमें फांसी पर क्यों नहीं लटकाते, सजाएं क्यों नहीं देते। मशरक़ पाकिस्तान में उधर हम और इधर तुम का नारा MQM ने लगाया था क्या? 27 दिसंबर को बेनज़ीर की शहादत पर दुकानें, गाड़ियों और फैक्ट्रियों को क्या आग MQM ने लगाई थी? मुर्तज़ा भुट्टो को भी MQM ने मरवाया था क्या? बेनज़ीर के कातलों को भी MQM ने खुला छोड़ रखा है? मोहतरमा की शहादत पर MQM ने जलाओ गिराव किया था क्या? मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि MQM ने रियासत के साथ ताउन करके रो के असलहा जमा करके रियासत को दिया। रियासत 30 सालों तक रो के तसल्लुत को ख़त्म करने में नाकाम रही। रियासत को इस शहर से रो के दिए गए असलहों के ट्रक भर कर हमने दिए। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये शहर किन लोगों के हवाले कर दिया है। एक दिन में 100 लोग मरते थे,
یہ کھلی کھلی جمہوری دہشت گردی ہے، کتنے اور لوگ جل کر مریں گے، کتنے مزید بچے گٹر میں گر کر مریں گے. یعنی کہ ایک بہت لمبی تفصیل ہے اس حوالے سے، اور ان کا اس میں کہنا یہ ہے کہ کراچی میں جو کچھ ہوا وہ اب تک ہوتا آ رہا ہے. اس میں آپ ایم کیو ایم پر الزام نہیں ڈال سکتے، اور جو الزام انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی پہ لگائے، دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی ایم کیو ایم پر الزام لگا رہی ہے. تو دیکھیں دونوں طرف سے سیاست ہو رہی ہے، یہ ہمیں واضح نظر آتا ہے. اور اس وقت عوام بھی بیوقوف نہیں ہے، وہ سمجھتی ہے کہ اس وقت سیاست ہو رہی ہے. میرا سوال صرف اتنا ہے ایم کیو ایم کے لوگوں سے کہ آپ اگر 18 سالوں سے یا 17 سالوں سے آپ کو لگتا ہے کہ اس شہر کی آپ سب سے بڑی جماعت ہیں، تو آج تک اس شہر کا بھلا کیوں نہیں ہوا؟ کیا آپ لوگ مخلص نہیں تھے شہر کے ساتھ؟ لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں یہ بات درست ہے کہ شہر کی بڑی جماعتوں میں سے ایک جماعت متحدہ قومی موومنٹ بھی ہے. تو اب دیر آئے یا درست آئے کہیں یا آپ کچھ بھی کہیں، کراچی کا فائنل حل یہی ہے ناظرین کہ کراچی کو وفاق کا حصہ بنایا جائے. اس کے علاوہ کراچی کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. اب ناظرین میں بات کر لیتا ہوں کچھ کامیڈین تابش ہاشمی صاحب کی. ایک پروگرام میں بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کراچی کا شاید ہی کوئی ایسا گھر ہو جہاں گل پلازا سے لائی گئی کوئی چیز موجود نہ ہو. بچپن سے لے کر جوانی اور اب جب پکی عمر میں ہوں تو جو ایسوسیشنز کراچی میں تھیں وہ ایک ایک کر کے ختم ہو رہی ہیں. تابش ہاشمی کا کہنا تھا کہ میں نے وزیر اعلیٰ سندھ کی پریس کانفرنس سنی جس میں انہوں نے کہا کہ میں جواب دہ ہوں، لیکن یہ سب صرف باتوں سے نہیں ہوتا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طریقے سے پی آئی اے کو پرائیویٹ کیا گیا تو ہم چاہتے ہیں کہ کراچی کو بھی پرائیویٹ کریں. ہم پختون، پنجابی، مہاجر، بلوچ اور جتنی قومیں یہاں رہتی ہیں ہم تمام مل کر کراچی کو خرید لیں گے، اور جس طریقے سے اب کراچی چل رہا ہے کم از کم ایسے تو بہتر ہم چلا ہی سکتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ بات ان کی درست ہے. جس طریقے سے کراچی اب چلایا جا رہا ہے، اگر یہ کراچی والوں کے ہینڈ اوور کر دیا جائے یہ شہر، تو اس سے بہتر حالت میں کراچی آپ کو دیکھنے کو مل سکتا ہے. تو میرے خیال سے انف از انف ناظرین، بہت ہوا. ہم نے گٹروں سے لاشیں اٹھائیں. آج پھر ایک افسوسناک واقعہ ہوا، ایک شخص گٹر میں گر کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. تو کب تک یہ حادثات کراچی والے دیکھتے رہیں؟ کبھی ڈھمپر کے نیچے آ کے مارے جاتے ہیں، کبھی ٹارگٹ کلنگ کا شکار ہوتے ہیں، کبھی اسنیچنگ کے ذریعے مارے جاتے ہیں، پھر سانحات ہوتے ہیں، کمپنیوں کو، فیکٹریوں کو، پلازوں کو آگ لگ جاتی ہے یا پھر لگائی جاتی ہے. تو میرے خیال سے اب بہت ہو چکا. اب کراچی کو وفاق کا حصہ بنایا جائے، ایک الگ صوبہ بنایا جائے تاکہ کراچی والوں کے فیصلے کراچی والے خود بیٹھ کر کریں. ناظرین کراچی کے حوالے سے جتنی بھی بات کریں وہ کم لگتی ہے، کیونکہ کراچی کا جو حال اس وقت ہو چکا ہے وہ قابل رحم ہے. تو لاوارث کراچی کو میرے خیال سے اب کم از کم وارثوں کے حوالے کر دینا چاہیے. اب ناظرین کچھ اور بات کر لیتے ہیں 18ویں ترمیم کے حوالے سے. کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ سانحہ گل پلازا کو افسوسناک اور دردناک سمجھتے ہیں. قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، اس پر ہر آنکھ اشکبار ہے، ہر پاکستانی اس پر افسردہ ہے. مگر صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ جو الزام ہم پر لگائے جا رہے ہیں وہ الزام درست نہیں ہیں. تو سر اب تک اگر اتنا بڑا سانحہ ہوا، آپ کی طرف سے کوئی ایک استعفیٰ تک نہیں آیا. آپ کا میئر استعفیٰ دے دیتا، آپ کا وزیر اعلیٰ استعفیٰ دے دیتا تاکہ ہمیں یہ محسوس ہوتا کہ اتنا بڑا سانحہ ہوا اور آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں اس کو. مزید انہوں نے یہ کہا کہ 18ویں ترمیم ختم کرنے اور کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے گل پلازا جیسے واقعات نہیں ہوں گے کیا؟ یعنی کہ وہ سوال یہ کر رہے ہیں کہ یہ واقعات کیا رک جائیں گے؟ تو مجھے پرسنلی یہ لگتا ہے کہ سر کہیں نہ کہیں یہ واقعات رک سکتے ہیں، کیونکہ کراچی وہی لوگ چلائیں گے جو کراچی میں رہتے ہیں، یا پھر کراچی والے جن کو نامینیٹ کریں گے اور وہی لوگ کراچی کو چلائیں گے. تو کم از کم اب جو حالت ہے اس سے بہتر ہی ہوگی. لوگ گٹر میں گر کر اپنی جانیں نہیں دیں گے، لوگ جل کر اپنی جانیں نہیں دیں گے. ناظرین ایک بین الاقوامی خبر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ترکیہ کے وزیر خارجہ ہاکان فیدان بورڈ آف پیس میں ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان کی نمائندگی کر رہے ہیں. صدر ٹرمپ نے دیگر عالمی رہنماؤں کے ساتھ ساتھ صدر اردوان کو بھی اس بورڈ کی رکنیت کی دعوت دی تھی. ترک صدر نے پارلیمنٹ میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے تصدیق کی کہ ہاکان فیدان اس بورڈ میں شامل ہوں گے. خیال رہے ناظرین، پاکستان، متحدہ عرب امارات، بحرین، آذربائیجان، اسرائیل، مراکش اور مصر بھی اس بورڈ آف پیس میں شامل ہو چکا ہے. تو اس بورڈ آف پیس کا مقصد یہ ہے کہ فلسطین سے مزاحمتی جو ان کی تحریکیں ہیں، جو فلسطین کو ایک آزاد ریاست دیکھنا چاہتی ہیں، ان کو ختم کرنا ہے. جو ہمیں نارمل جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے کم از کم وہ یہی ہے کہ یہ جو بورڈ آف پیس میں جتنے ممالک شامل ہیں یہ صرف یہی چاہتے ہیں کہ جو امریکہ چاہتا ہے، اور امریکہ یہی چاہتا ہے کہ ہم فلسطین میں وہ کریں جو اسرائیل چاہتا ہے. اور اسرائیل کیا چاہتا ہے یہ ہم سب کے سامنے ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے فلسطین کو دبایا جائے گا. اور یہ تمام حیرت کی بات ہے کہ مسلم ممالک تمام مل کر اس کی کہیں نہ کہیں سہولت کاری کریں گے. ناظرین یہ تھا آج کا ولاگ. مجھے اجازت دیجیے، پھر ہوگی آپ سے ملاقات. اللہ حافظ. اینڈ پاکستان زندہ باد.